सत श्री अकाल, नमस्कार। न्यूज़ प्लस वन से मैं शगुफ़ा परवीन हम आपको दिखा रहे हैं इस्लामिक इतिहास के बारे में। सद्दाद का हाल। तारीख़ बयान करने वाले अक्सर उलमा ने हज़रत हूद अलैहिस्सलाम के बाद सद्दाद का बयान किया है। उनकी पैरवाई में ये हाल लिखा जा रहा है ताकि ईमान वाले ये हाल सुनकर सबक हासिल करें और खुदा की कुदरतों का तमाशा देखने से नसीहत लें। सद्दाद का हाल। आद कौम में शदीद और सद्दाद दो भाई थे। ये दौलत वाले, इज़्ज़त वाले और बादशाह थे। शाम मुल्क में उनका मुकाबला था। दिन रात हुकूमत करना ही उनका काम था। शदीद और उसके लोग अगरचे शिर्क की हालत में जीते थे, लेकिन वह था बड़ा इंसाफ वाला। उसके इंसाफ से शेर और बकरी एक जगह पानी पीते थे। कहा जाता है कि उसकी अदालत में दो आदमी आए। उन दोनों ने अजीब हालत सुनाए। एक बोला कि मैंने इससे ज़मीन का एक टुकड़ा लिया है और कीमत देकर उस पर कब्ज़ा कर लिया है। मैंने उस ज़मीन में ख़जाना पाया है। मैं इसको देना चाहता हूँ इसलिए कि यह इसी का है। दूसरा बोला मैंने ज़मीन बेची है, इसलिए उसमें जो कुछ है सब उसी का है, इसीलिए ये ख़जाना भी उसी का है। अब उसे लेना चाहिए, लेकिन ये हिला बहाना क्यों करता है, समझ में नहीं आता। हाकिम ने पूछा कि तुम दोनों की कोई औलाद भी है? बोले हाँ है, एक के पास बेटी है और एक के पास बेटा। हुक्म किया कि इन दोनों का निकाह आपस में करके यह माल इन दोनों को दे दिया जाए। इस तरह हाकिम ने एक ऐसा फ़ैसला किया कि जो सबके लिए काबिल कबूल था और उसके इंसाफ का जो नाम हुआ वे अलग। हज़रत हुद ने उसको भी ईमान की दावत दी थी, लेकिन उसने सब कुछ होने के बाद भी इस पर ध्यान न दिया और शिर्क की हालत ही में मरा। इसके बाद सद्दाद गद्दी पर बैठा। हज़रत हुद अलैहिस्सलाम ने उसको भी ईमान लाने के लिए कहा। वह बोला अगर मैंने तुम्हारा दिन अपना लिया तो ये फ़ायदा होगा। क्या फ़ायदा होगा? हज़रत हुद अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अल्लाह ताला तुम्हें इसके बदले में हमेशा हमेशा की जन्नत देगा और तुम पर अपनी रहमत और मेहरबानी दिखाएगा। सद्दाद बोले कि मैं भी जन्नत बनाऊंगा और दिन रात वहाँ ऐश मनाऊंगा। फिर सद्दाद ने जन्नत बनाने का इरादा किया। हर रात कोने कोने में मुल्क के आलिमों के पास दूत भेजे। उन्होंने हुक्म के मुताबिक सोना, चांदी, जवाहरात भेजे। फिर हुक्म किया कि जितने मुश्क, अंबर और मरवारीद उनके हाथ आए सो सब जुटाकर एक साथ उनके पास लाएं। तमाम सामान जुटा लेने के बाद एक खूबसूरत और मनमोहक जगह खोज निकाली। वह ऐसी जगह थी जहाँ की हवा भी जन्नत की हवा की तरह खुशबूदार थी। वहाँ तमाम हीरे जवाहरात जमा कराए, बड़े बड़े तेज़ किस्म के कारीगर बुलवाए और इमारत की मजबूत नींव डलवाई। उसकी दीवारों की लंबाई गरीबों की उम्मीद की तरह थी। चौड़ाई उसके करीमों की हिम्मत से भी चौड़ी थी। उसकी ऊंचाई आसमान को छूती थी और सफाई व चमक दमक चांद सूरज से भी ज़्यादा थी। जब ऐसी दुनिया कायम हुई है, ऐसा मकान कहीं नहीं बना था। दीवारें उसकी सोने चांदी की ईंटों से बनी थी। छत उसकी सोने के पत्तों से सजाई गई थी। उसके सतून खूबसूरत बिल्लौर से मजबूत किए गए थे। हर चीज़ के करीने से हर चीज़ सजी सजाई। वहाँ की नहरों में रेत के बजाय अनमोल मोती बिछाए और उसके पेड़ों को
سرخ سونے کے پھلوں سے لاد کر مشک اور عنبر سے بھروائے۔ جس وقت ان پیڑوں سے ہوتی ہوئی سوکھی ہوا چلتی تھی تو اس طرح کے رہنے والوں کے دماغ کو خوشبوؤں سے بھر دیتی تھی۔ اس کی زمین پر مٹی کے بجائے مشک و عنبر بچھوایا 12,000 کنگورے اس کے محلوں کے چاروں طرف بنوائے۔ ان کنگوروں کو لال سونے سے ترتیب دے کر سجایا۔ صرف اتنا ہی نہیں کہ دکھاوے کے لیے اس کو بنوایا تھا بلکہ اس میں رہنے کے لیے من بھاون معشوقوں اور پریوں کو اکٹھا کر دیا۔ یہ باغ اور محل 500 برس کی مدت میں مکمل ہوا۔ اس میں پوری دنیا کے جواہرات لگ گئے۔ جب یہ بن کر پورا ہو گیا تو سداد کو خبر دی گئی کہ اس کی جنت تیار ہے۔ سداد کی خوشی کا ٹھکانہ نہ تھا۔ ایک بڑی فوج لے کر اس محل اور جنت کو بھیجنے کے لیے چلا۔ ایک فلرنگ پہلے ہی پڑاؤ ڈالا۔ وہاں اسے ایک ہرن دیکھ پڑا کہ اس کے پاؤں چاندی کے ہیں، سینگ سونے کے ہیں اور آنکھیں یاقوت کی ہیں۔ سداد اس ہرن کو دیکھ کر حیران رہ گیا۔ جی للچا اٹھا، سوچا اسے کسی طرح حاصل کروں۔ آؤ دیکھا نہ تھا، اس ہرن کے پیچھے گھوڑا دوڑا دیا۔ ہرن بھاگا اور سداد کا گھوڑا اس کے پیچھے پیچھے دوڑا۔ یہ دوڑ بہت دور تک چلی، یہاں تک کہ سداد کی فوج بہت پیچھے رہ گئی۔ پھر اسے ایک ڈراونے قسم کا سوار ملا۔ اس نے سداد سے کہا کہ کیا اس عمارت کے بنانے سے تمہیں چین مل جائے گا؟ سداد یہ سن کر کانپ گیا۔ پوچھا تو کون ہے؟ بولا میں موت کا فرشتہ ہوں۔ سداد نے بڑی نرمی اور بے چینی سے کہا کہ مجھے اپنی جنت کو 1 منٹ دیکھنے کی مہلت دے، پھر تم میری جان نکال لینا۔ بولا یہ حکم دنیا کے پیدا کرنے والے کا ہے، اس کے حکم کے بعد مجھے اختیار نہیں کہ میں تمہیں 1 منٹ کی بھی مہلت دے سکوں۔ پھر اسی وقت موت کے فرشتے نے اس کی جان قبض کر لی اور اس کا جسم روح سے خالی ہو گیا۔ سداد کے مرنے کے بعد وہ عالیشان عمارت اور خوبصورت باغ لوگوں کی نظروں سے غائب ہو گئے۔ تاریخ کی کتابوں میں لکھا ہے کہ اللہ نے عزرائیل سے پوچھا کہ تو مدتوں سے روحوں کو نکالنے میں لگا ہوا ہے اور شروع ہی سے تیرا یہ کام ہے، کیا کبھی تو نے کسی پر رحم بھی کیا ہے؟ جان نکالتے وقت کچھ دیا بھی آئی ہے؟ بولا اے خدا میں تو سب پر ہی دیا کرتا ہوں۔ فرمایا کس پر زیادہ ترس کھایا؟ تب عزرائیل نے یہ قصہ سنایا کہ ایک دن ناؤ حکم کے مطابق میں نے توڑ دیا اور اس کے تختے الگ الگ کر دیے۔ ہوا کا جھونکا آیا، ناؤ ڈوب گئی اور ناؤ والے بجلی کی طرح کچھ ہی دیر میں ختم ہو گئے، مگر ایک عورت جو حاملہ تھی اس کو حکم کے مطابق ناؤ کے تختوں ہی کو سہارا بنا کر بچا لیا۔ وہ تختہ فرشتوں نے ایک جزیرے میں پہنچا دیا۔ جس وقت ایک لڑکا اس عورت کے پیٹ سے پیدا ہوا تو ماں بہت پریشان ہوئی۔ آپ کا حکم ہوا کہ ماں کی جان بھی نکال لو اور اکیلے اس لڑکے کو اس کے پہلو میں پڑا رہنے دو۔ اس وقت میں رو دیا کہ اس کا کیا حال ہوگا، تڑپ کر مرے گا یا درندوں کے منہ کا لقمہ بنے گا۔ اے خدا تو خوب جانتا ہے کہ مجھے اس بچے پر بہت رونا آیا اور اس کی تنہائی اور بے کسی کو سوچ کر دل بھر آتا تھا۔ دوسرے سداد پر مجھے بڑی دیا آئی کہ اس نے کئی 100 برس میں عمارت بنوائی تھی، پھر بھی اسے ایک نظر دیکھنے سے محروم رہا اور دل میں حسرت اور افسوس لیے ہی اس دنیا سے ودا ہو گیا۔ اللہ نے فرمایا کہ
یہ سداد وہی لڑکا ہے کہ جس پر تو نے ترس کھایا تھا، اور میں نے اسی ماں کے مرنے کے بعد سورج اور ہوا کو یوں حکم فرمایا تھا کہ تم اپنی گرمی اور سردی سے اسے مت ستاؤ، پھولوں کے پتے اڑا کر اس کے لیے فرش بناؤ۔ پھر اس کے دونوں انگوٹھوں سے دودھ اور شہد کی نہر بنائی۔ کتنی مہربانیوں کے ساتھ میں نے اس کی جان بچائی، اسے راجیہ دیا، بادشاہ بنایا، سکھ شانتی دی، پھر بھی اس نعمتوں کا شکر ادا کرنے کے بجائے خدا ہونے کا دعویٰ کر دیا۔ اس کا تو یہ انجام ہونا ہی تھا۔ اللہ ہم سب کو اپنے غضب سے بچائے۔